أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فإما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. جو شخص تم میں سے آزاد مومن عورتوں سے نکاح کرنے کی طاقت نہ رکھتا ہو تو ایمان والی لونڈیوں ہی سے جو تمہارے قبضے میں آ گئی ہوں ان سے نکاح کر لو اور اللہ تمہارے ایمان کو اچھی طرح جانتا ہے. تم آپس میں ایک دوسرے کے ہم جنس ہو تو ان لونڈیوں کے ساتھ ان کے مالکوں سے اجازت حاصل کرنے کے بعد نکاح کر لو اور دستور شرعی کے مطابق ان کا مہر بھی ادا کر دو بشرطے کہ وہ پاک دامن ہوں نہ ایسی کہ کھلا کھلا بدکاری کرے اور نہ وہ در پردہ دوستیاں لگانا چاہیں. پھر اگر نکاح میں آنے کے بعد بدکاری کا ارتکاب کر بیٹھیں تو جو سزا آزاد عورتوں کے لیے ہے اس کی آدھی سزا ان کو دے دی جائے. یہ اجازت اس شخص کو ہے جسے گناہ کر بیٹھنے کا خطرہ ہو اور اگر صبر کرو تو یہ تمہارے لیے بہت اچھا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے محرمات کو تفصیل کے ساتھ ان آیات مبارکہ میں ذکر فرمایا کہ کون سی عورتیں شریعت اسلامیہ میں مردوں کے اوپر حرام ہوتی ہیں, کن عوارض کی بنا پہ اور کون سی محرمات عملیہ ہوتی ہیں تفصیل کے ساتھ گزرا. تو اب یہاں پہ لونڈیوں سے متعلق ان کے نکاح سے متعلق ضروری احکامات اس آیت مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمائے کہ اگر کوئی شخص ایسا ہے جس میں کسی آزاد عورت کے حقوق کی ادائیگی کے لیے طاقت نہیں ہے. اب کوئی ایک آزاد عورت ہوتی ہے اور ایک باقی اور لونڈی ہوتی ہے جو پہلے زمانوں میں تھی, اس وقت اس کی صورت تو موجود نہیں ہے لیکن ان کے احکامات شریعت میں تفصیل کے ساتھ موجود ہیں. دوبارہ جو لونڈیاں ہوا کرتی تھی شریعت کے اعتبار سے بھی ان کے حقوق آزاد عورتوں کی بنسبت کم تھے. تو جو شخص آزاد عورت سے نکاح کرتا ہے تو نکاح کے بعد اس کے حقوق جو مرد کے ذمہ لازم ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں. اس کا نان نفقہ مرد کے ذمہ واجب ہو جاتا ہے, اس کی رہائش کا انتظام, اس کے کھانے پینے کا انتظام اور اس کی ساری ذمہ داری مرد کے اوپر ہوتی ہے. اب عورت کے ذمہ ہوتا ہے کہ مرد کے پاس رہے تو باہمی رضامندی سے اپنے مہنگے تو جا سکتی ہے لیکن اس کے ذمہ یہ ہے کہ وہ مرد کے ساتھ رہے اور اپنے خاوند کی خدمت بجا لائے. تو ایسی صورت میں مکمل اس کا خرچ اور اس کے حقوق یہ سارے شوہر کے ذمہ ہوتے ہیں. تو اللہ فرماتے ہیں کہ اگر تم میں سے کوئی شخص اس چیز کی طاقت نہیں رکھتا تو پھر تمہارے لیے دوسرا راستہ یہ ہے کہ تم کسی لونڈی کو دیکھ لو جو کہ مومن ہو, صاحب ایمان ہو, تو ایسی مومنہ لونڈی کے ساتھ تم نگاہ کر لو کیونکہ اس کے حقوق آزاد عورت کی بنسبت کم ہوتے ہیں. تو جو طاقت قدرت تمہیں یہاں چاہیے ہوتی ہے اس سے کم قدرت اور طاقت میں بھی تم لونڈی کے ساتھ آسانی سے نگاہ کر کے اس کے حقوق ادا کر سکتے ہو. اس کی وجہ یہ ہے کہ لونڈی جو ہوتی ہے
اسے اس کا جو مالک ہے اگر وہ اجازت دے دے کہ تم دوسری جگہ میری اجازت ہے تمہیں تم نکاح کر سکتی ہو, تو اگر وہ نکاح اپنے مالک کی رضامندی سے کر لیتی ہے تو وہ ملکیت اپنے مالک کی ہی رہے گی, البتہ زوجہ کسی دوسرے کی بن جاتی ہے, لیکن جب وہ مالک کی ہی ملکیت میں رہے گی تو اب اسے جب تک مالک چاہے اپنے پاس ٹھہرا سکتا ہے, تو جب مالک اجازت دے تب وہ اپنے خاوند کے پاس جا سکتی ہے, اگر اس کی اجازت نہ ہو تو پھر اپنے مالک کے پاس ہی رہے گی. البتہ صرف ایک چیز ہے کہ مالک کو جو پہلے جماع کا اختیار حاصل تھا وہ اس سے ثابت ہو جاتا ہے, جب اس کا نکاح دوسری جگہ ہو جائے تو اس کے بعد مالک کا یہ اختیار تو چلا جاتا ہے, لیکن وہ خدمت مالک کی کرنے کی پابند ہے, شوہر کی خدمت مالک کی اجازت کے بغیر نہیں کر سکتی, اور اس کا جو مہر ہے وہ بھی آزاد عورتوں کی بنسبت کم ہوتا ہے, تو تھوڑا مہر چونکہ معیار کم ہوتا ہے, لونڈی کی جو ان کی جو ویلیو ہوتی ہے وہ بنسبت آزاد عورتوں کے کم ہوتی ہے, تو اس لیے کم مہر میں لونڈی کے ساتھ نکاح, یہ بہرحال اس کی صورتحال موجود ہوا کرتی تھی تو اس سے نکاح ہو جاتا تھا, تو اس کے حقوق اس انداز سے دیگر چیزیں بھی کم تھیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ نقصانات بھی تھے کہ جیسے آزاد عورت ایک باوقار عورت ہوتی ہے, آزاد عورت کی جو عزت اور شرافت ہے وہ الگ انداز کی ہوتی ہے, اس کے اوپر پردہ فرض ہوتا ہے اور اپنے مرد کی ہی بن کے رہ جاتی ہے, لیکن بنسبت اس کے جو کہ لونڈی ہوتی یا اس دور میں باندھی ہوا کرتی تھی, ان کے احکامات آزاد عورتوں سے مختلف تھے, چونکہ وہ مال کی طرح ایک مال ہے تو بکنے کے لیے بھی کوئی بھی شخص آگے دوسرے شخص سے خرید سکتا تھا, تو اس وجہ سے ان کے اوپر پردہ بھی فرض نہیں ہوا کرتا تھا. بہرحال جو شخص کسی لونڈی سے نگاہ کر چکا ہو اور اس سے نگاہ کے بعد وہ مالک کی خدمت کرنے کے لیے اس کے لیے بازار سے ساز و سامان خریدنے کے لیے بھی جا سکتی تھی اور کھلے سر بھی جا سکتی تھی, اس کے اوپر پردہ فرض نہیں ہوتا تھا. تو بہرحال یہ ایک شریف النفس انسان کے لیے بہت کڑا امتحان بھی ہوا کرتا تھا, تو اسی لیے فرمایا کہ یہ چیزیں بہرحال ہیں, لیکن یہ کہ اس کا خرچ, اس کے حقوق, اس کی ذمہ داری بنسبت آزاد عورتوں کے قدر کم ہے, اس وجہ سے اگر تم نے آزاد عورت سے نکاح کی طاقت نہیں ہے, لَمْ يَسْتَطِعْ مِنْكُمْ طَوْلًا أَنْ يَنْكِحَ الْمُحْصَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ, اگر تم آزاد عورتوں سے نکاح کی قدرت اور طاقت نہیں رکھتے ہو تو پھر مانگیوں سے نکاح کی تمہیں اجازت ہے, اس میں کسی قسم کی آر محسوس نہ کرو, کیونکہ اصل چیز ہے کہ وہ مومن ہو, ایمان والی ہو, تو دوسری بات یہ ہے کہ اللہ اعلم ایمانکم, اللہ جانتا ہے کہ ایمان کی مقدار کس شخص میں کتنی ہے, ہو سکتا ہے کہ ایک آزاد عورت کے ایمان سے بھی بعض اوقات کسی لونڈی اور مانگی کا ایمان کا اس کا درجہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں بہرحال زیادہ ہو, تو یہ ایمان ایسا معاملہ ہے جس کا تعلق دل کے ساتھ ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ جانتے ہیں کہ کس میں کس درجے کا ایمان ہے, تو بہرحال مومیاں لونڈیاں ہوں تو ان سے نگاہ تو کر سکتے ہو, بعضکم من بعض, آر محسوس نہ کرو کیونکہ تم ایک دوسرے کی جنس میں سے ہو, یعنی کہ جیسے کہ تم انسان ہو جیسے آزاد عورتیں انسان ہیں ویسے وہ لونڈیاں اور باندیاں بھی انسان ہیں, اگرچہ ظاہر صورتحال کی اس وقار کے اوپر مشتمل نہیں ہے جو آزاد عورتوں کی ہے, لیکن بہرحال وہ بھی انسان ہی ہیں, یہ اس لیے ان کے ساتھ تم نگاہ کر سکتے ہو. اس کے بعد فرمایا کہ لیکن اس نگاہ کی کچھ شرائط ہیں, سب سے پہلی بات یہ ہے کہ لونڈی اور باندی کے ساتھ نکاح اس وقت ہوگا جبکہ اس کا اپنا مالک اسے نکاح کرنے کی اجازت دے, تو سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ اس کے مالک کی اجازت ہونی چاہیے, حدیث پاک میں آتا ہے ایما عبد نکح بغیر اذن موالیہ فہو عاہد, کہ جو کوئی غلام یا جو کوئی لونڈی اپنے مالک کی اجازت کے بغیر کسی شخص سے نکاح کر لے تو ایسے شخص کے بارے میں حدیث پاک میں آتا ہے کہ وہ شخص بدکار ہے یا وہ لونڈی بدکار ہے جو اپنے آقا اور اپنے مالک کی اجازت کے بغیر نکاح کر لے. تو بہرحال سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ ان کے ساتھ نکاح کرنے سے پہلے اس کے مالک کی اجازت کا ہونا ضروری ہے, اور دوسری چیز یہ ہے کہ جب تم نکاح کرنے لگو تو
پھر یہ ہے کہ ان کا مہر دستور شرعی کے مطابق ادا کر دو. جتنا مہر کا عام طور پہ مقرر کیا جاتا ہے اس کا لحاظ کرتے ہوئے وہ مہر ان کے حوالے کر دو. اس میں ہیر پھیر کرنے کی کوشش نہ کرو. جیسے آزاد عورت کا مہر انسان کو چاہیے کہ اگر فرصت میں دے دے, تو ویسے ہی لونڈی کا مہر اس کو چاہیے کہ وہ ادا کر دے. لیکن لونڈی چونکہ خود مملوکہ ہوتی ہے, اس کا مالک بھی اپنا کوئی اور ہوتا ہے, تو اس کو جو مہر دیا جائے گا وہ اس کے مالک کی طرف جائے گا, کیونکہ وہ اپنے مالک کا مال ہے, اس کی اجازت سے اس کا نکاح ہو رہا ہے. تو اس کو جو مہر دیا جائے گا وہ اس کے مالک کی طرف جائے گا. اور تیسری چیز یہ ہے کہ وہ لونڈی اور باندھی ایسی ہونی چاہیے جو کہ اس معاملے سے اپنے دامن کو پاک صاف رکھنا چاہتی ہو, اپنے عفت اور پاک نامی کی حفاظت کرنے کا مقصد رکھتی ہو. یہ نہ ہو کہ وہ محض اپنی خواہش پوری کرنے والی ہو اور شہوت رانی کرنے والی ہو. یہ فرمایا کہ فائدہ احسن, اور جب نکاح ہو جائے, نکاح کے بعد معاملات ہو جائیں, اس کے بعد فرمایا کہ اب اگر یہ باندھی جس کے ساتھ کوئی شخص نکاح کر لیتا ہے, تو یہ نکاح کے بعد کسی بدکاری میں خدا نخواستہ مبتلا ہو جاتی ہے, یا کھلا کھلا بدکار بن جاتی ہے, یا پھر یہ ہے کہ چوری چھپ کے یعنی بدکاریوں میں مبتلا ہو جاتی ہے, کسی بھی طرح سے وہ ان بدکاریوں میں لگ جاتی ہے, فواہش کے اندر مبتلا ہو جاتی ہے. تو چونکہ آزاد عورتوں کی بنسبت ان باندیوں کے حقوق کم ہیں, تو اسی لیے جو سزا شریعت نے آزاد عورت کی متعین کی ہے, تو اس سزا کی بھی آدھی سزا اس لونڈی کو دی جائے گی اگر وہ گناہ کے اندر مبتلا ہو جاتی ہے. تو جیسے شریعت کا یہ اصول ہے کہ ان کے حقوق کم ہیں, تو پھر یہ بھی اصول ہے کہ ان کی سزائیں بھی شریعت نے کم تجویز کی ہیں. تو بہرحال فقہا لکھتے ہیں کہ اگر کوئی باندی لونڈی گناہ میں مبتلا ہو جاتی ہے, بدکاری کر بیٹھتی ہے, یا کوئی غلام بدکاری کر بیٹھتا ہے, تو پھر ان کی سزا اس سزا کی بنسبت آدھی سزا ہوگی جو ایک آزاد مرد کو دی جاتی ہے. تو آزاد مرد اگر کنوارا ہے, غیر شادی شدہ ہے, زنا میں مبتلا ہو جاتا ہے, تو اس کی سزا شریعت نے 100 کوڑے رکھی. تو ایسی صورت میں اگر باندی ہے یا غلام ہے, تو 100 کی بجائے اسے 50 کوڑے لگائے جائیں. اور تعزیری طور پر اگر حاکم وقت مناسب سمجھے, تو آزاد شخص کو 1 سال کے لیے شہر بدر بھی کر سکتا ہے. تو یہاں غلام کے لیے 6 مہینے شہر بدری اس کے لیے بہرحال اس کا یہ مجاز ہوگا. تو یہ صورتیں ہیں. لیکن اگر شادی شدہ ہو, مفسد ہو, تو پھر وہ زنا کر بیٹھتا ہے, تو اس کی سزا رجم ہے, یعنی اسے سنسار کر دیا جائے, اسے سریعام قتل کر دیا جائے, پتھر مار مار کے ہلاک کر دیا جائے. تو اس سزا میں تنصیف نہیں ہو سکتی. اب اس سزا کو آدھا نہیں کیا جا سکتا. تو لہٰذا جو غلام ہے یا باندھی ہے اس سے گناہ ہو جائے, تو پھر اس کے لیے ایک ہی سزا ہے کہ اسے 50 کوڑے لگائے جائیں, اور اگر حاکم وقت ضروری سمجھے تو 6 مہینے اسے جلا وطن بھی کر سکتا ہے, اسے شہر بدر بھی کر سکتا ہے. یہ بارہ ان کے مسائل اور احکام ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمائے. اللہ فرماتے ہیں کہ دیکھو یہ اس وقت ہے جب تمہارے اندر یہ طاقت نہ ہو کہ تم کسی آزاد عورت سے نکاح کر سکتے ہو. اگر تم کسی آزاد عورت سے نکاح کرنے کی قدرت اور طاقت رکھتے ہو, تم میں مالی فراوانی ہے, تم اس کے حقوق ادا کر سکتے ہو, تو پھر آزاد عورت سے ہی نکاح کرو, باندیوں کے پیچھے نہ جاؤ. لیکن اگر تم آزاد عورت سے نکاح کی طاقت نہیں رکھتے, اور دوسری شرط یہ بھی ہے کہ لمن خشی العنت منکم, یہ بھی مسئلہ ہے کہ اور دوسری بات یہ کہ تم میں برداشت بھی نہ رہی, کبھی اندیشہ ہے یعنی بھرپور خطرہ ہے اس بات کا کہ اگر تم نکاح نہیں کرتے تو گناہ میں مبتلا ہو جاؤ گے. تو پھر یہ ہے کہ تمہارے لیے یہ راستہ ہے کہ تم کسی باندھی کو دیکھ لو, کم خرچ کے اوپر نکاح بھی کر سکتے ہو, اپنے دامن کو گناہوں کی گندگی سے صاف بھی کر سکتے ہو. فرمایا بہرحال ان تصبروا خیر لکم, اگر تم صبر کر سکتے ہو تو صبر ہی پر ہی گزارا کرو, یعنی صبر ہی کیے رہو, صبر ہی کرتے رہو, اور باندھی سے نکاح کرنے سے بہرحال بچے رہو, کیونکہ اس میں بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں
تمہاری جو تمہاری طبیعت کے اوپر ناگوار گزرے گی, لیکن اگر پھر بھی برداشت نہیں ہے اور گناہ کا خطرہ ہے تو گناہ سے بچنے کے لیے تم مادی سے نگاہ کر سکتے ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے. یہ سارے جو مسائل ہیں یہ اس دور کے ساتھ تعلق کرتے ہیں جس دور میں باغیوں اور غلاموں کا نظام رائج ہو. تو پہلے زمانہ میں غلام موجود ہوا کرتے تھے, دو گروہوں کے درمیان جنگیں ہوئیں, جنگ کے بعد قیدی ایک دوسرے کے پاس گئے تو قیدیوں کی مختلف صورتیں ہوتی, بعض اوقات قیدیوں کو تبادلہ کر لیا جاتا تھا اور بعض اوقات قیدیوں کو قتل کر لیا جاتا تھا, بعض اوقات ویسے ہی فدیہ لے کر رہا کر دیا جاتا. اور ایک صورت یہ بھی ہوتی کہ جو قیدی جاتے جو مرد ہوتے ان کو حاکم وقت غلام بنا دیا, غلام بنا کر تسلیم کر دیتا تھا فوج میں مال غنیمت کے طور پہ, اور جو لونڈیاں ہوتی جو عورتیں ہوا کرتی ان کو لونڈیاں بنا کے ان کے حوالے کر دیا جاتا تھا. تو یہ اس وقت کی صورتحال تھی. یہ احکام شریعت کے اس وقت بھی موجود ہیں, اگر آج بھی یہ نظام آ جائے تو شریعت نے یہ سارے حقوق ان کے ذکر فرمائے, لیکن اگر یہ نظام نہ ہو تو اس کے اوپر عمل کرنا ضروری بھی نہیں ہے. تو اس وقت جو نوکر یا ملازم یا اس قسم کے جو لوگ ہیں یہ شرعی طور پر غلام یا باندیوں یا مملوکہ ان چیزوں کے حکم میں زمرے میں نہیں آتے, ان کو ایسا نہ سمجھا جائے. تو بہرحال یہ احکامات ان کے لیے ہیں جو شرعی طور پر باندی ہو یا شرعی طور پر غلام ہوتے ہیں, یہ ان سے متعلق ہے, ان سے متعلق نہیں. آج کل ہر جگہ میں جتنے بھی مرد ہیں یا عورتیں ہیں یہ سارے آزاد ہی ہیں, لہذا ان کے حقوق اور ان کے معاملات سارے وہی ہیں جو آزاد عورتوں اور آزاد مردوں کے قرآن کریم میں اور احادیث مبارکہ میں ذکر کیے گئے ہیں. تو ان کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اصحابه اجمعين. اياك نعبد واياك نستعين, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين, اثبت اسرار الناس واشف انت الشافي, لا شفاء الا شفاءك وشفاء لا يغادر سقما. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عن من سواك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والنيه والعمل. اللهم انا نسالك خير ما سالك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم, ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. انت المستعان وعليك البلاغ, ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم